बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फ़याज़ महमूद और आप देख रहे हैं फ़याज़ महमूद यूट्यूब एंड फेसबुक चैनल। नाज़रीन, बात करेंगे ज़हरा काज़मी केस की। आपकी मालूमात में ये बात बिल्कुल अब आ चुकी होगी कि जिस वक्त से ये केस सामने आया है उस वक्त से पैरेलल दो चीज़ें चल रही हैं। एक अदालती महाज पे जंग और दूसरा उनकी ज़ाती ज़िंदगी पे कीचड़ उछालने वाला एक पूरा ग्रुप बैठा है जो मुसलसल उनको किसी न किसी सूरत में इल्ज़ाम तराशी करता रहता है। लेकिन अब एक और घनौनी किस्म की साजिश बेनकाब हुई है। लेकिन अब मेहदी अली काज़मी साहब नहीं बल्कि उनका जो ख़ानदान है वो सामने आ गया है कि झूठ को वो झूठ कहेंगे, गलत को गलत कहने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। लेकिन मेहदी अली काज़मी अब अदालती महाज पे एक और जंग लड़ने के लिए भी तैयार हैं और उन्होंने बाकायदा तौर पर अदालत से रुजू भी कर लिया है। वो क्या है, इसी वीलॉग में सारी डिटेल्स आपके सामने मैं रख देता हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो कि आखिरकार चल क्या रहा है। होता आमतौर पे यही है हमारी ज़िंदगी में, जब हम देखते हैं कि कोई मज़लूम शख्स होता है तो लोग उसकी दाद रसी के लिए सामने आते हैं। ख़ासकर बेटियों का जब मामला आता है तो लोग वैसे ही बड़े सेंसिटिव होते हैं और जिसकी बेटी के साथ कोई जुल्म होता है या जिस ख़ानदान के साथ कोई ज़्यादती होती है तो लोग उसको आके दिलासा भी देते हैं और उसके साथ खड़े भी होते हैं। इवन के लोग बड़े बड़े अपनी रंजिशों को भुला देते हैं और आकर उस ख़ानदान के सर पर हाथ रखते हैं और कहते हैं कि अपने आप को आप अकेला ना समझिए। लेकिन यहाँ पे मामला कुछ उलट है। 16 अप्रैल 2022 को मेहदी अली काज़मी साहब की बेटी को ले जाया गया और उसके बाद अब होना तो ये चाहिए था कि पूरा पाकिस्तान जैसे उनके साथ खड़ा हो गया था, लेकिन चंद लोग ऐसे थे जो उनके अगेंस्ट खड़े हो गए। हालांकि असूली तौर पे वो भी बेटियों वाले हैं, बहनों वाले हैं और उनको भी उन्हीं के साथ खड़े हो जाना चाहिए था। लेकिन उन्होंने वो रास्ता चूज़ किया जो उनको बेहतर लगता था। बिल्कुल ये उनका राइट है और किसी को ज़बरदस्ती तो आप किसी के साथ भी नहीं कर सकते। लेकिन मेहदी अली काज़मी साहब को मुख्तलिफ़ किस्म के इल्ज़ामात में उलझाना शुरू कर दिया, जिसका मकसद क्या था, उनको डिट्रैक करना था कि वो एक कानूनी जंग लड़ रहे हैं और उनको दूसरी तरफ उलझाने की कोशिश की गई और मुसलसल की गई ताकि वो उस जो जंग को छोड़कर इस जंग की तरफ लग जाएं और उतनी देर में जो मुल्ज़िमान हैं, जो इस केस में नॉमिनेट हैं, वो अपना काम जारी रखें। लेकिन मेहदी अली काज़मी साहब दोनों महाज़ों पे बायक वक्त जवाब भी देते रहे, अपनी आवाज़ भी बुलंद करते रहे। कानूनी महाज पे वो अपनी बेटी को वापस घर ले जाने में कामयाब हुए। ये पाकिस्तान की अदालती हिस्ट्री में बहुत कम देखा गया है ऐसे केसेस में कि इस तरह लड़की अपने घर वापस चल जाए। वो बाद में कभी अदालतों के बाद में या कभी किसी वक्त पे जाके ये मामला हल होते हैं। लेकिन मेहदी अली काज़मी साहब बाज़िद रहे, डटे रहे। जब उनकी, आपको याद होगा, पहली मुलाकात हुई थी जज साहब के चैम्बर में, उन्होंने आकर एक बात कही। उन्होंने कहा कि बेटी मेरी मेरे साथ घर जाना चाहती है और जो उनकी अहलिया हैं वो रो रो के चिल्ला चिल्ला के कह रही थी कि बेटी हमारे साथ जाना चाहती है, लेकिन उसको ज़बरदस्ती वहाँ से ले जाया गया। ये उनका दावा था। उसके बाद हमने भी यकीन नहीं किया। हमने कहा कैसे हो सकता है, जब बच्ची अगर कहती तो जज साहब भेज देते। लेकिन वो बात तब सच साबित हुई जब 6 जनवरी को बच्ची ने आकर अदालत के सामने बयान दे दिया और कहा कि जी मुझे तो अपने पेरेंट्स के साथ जाना है। तो तब वो बात बिल्कुल हरफ बहरफ सच हुई कि बेटी तो अपने घर जाना चाहती थी और वो इतना अरसा यूं वो घर से दूर रही। एनीवेज, तो ये जंग वो जीत गए। लेकिन अब उन्होंने अगली जंग का ऐलान कर दिया। उन्होंने कहा कि ये तो पहला फेज़ ख़त्म हुआ है। पहला फेज़ ख़त्म होने का ये हरगिज़ मतलब नहीं कि केस ख़त्म हो गया। वो कहते हैं कि इसमें तो हमने जो केस फाइल किया हुआ है, किडनैपिंग का केस है, ये ट्रायल कोर्ट ने केस हल करना है और यहाँ पर फैसला आना है। अब जब ये देखा तो उससे पहले उनके ऊपर जो मुख्तलिफ इल्ज़ामात लगाए गए, ख़ासकर पैसों को लेकर, और उस पर आपको याद होगा कि साइमा काज़मी की जानिब से एक पूरी डिटेल वीडियो रिपोर्ट आई थी, बयान आया था, जिसमें उन्होंने उन इल्ज़ामात की सख्ती से तरदीद की और कहा कि इन इल्ज़ामात में कोई सदाकत नहीं है, वो अपना केस हम खुद लड़ रहे हैं और कोई हमारे नाम पर अगर पैसे ले रहा है तो खुदारा उसको पैसे मत दीजिए। ये एक साजिश की गई तब। लेकिन इसके अलावा मेहदी अली काज़मी साहब के ऊपर और पर्सनल लेवल पे जाके भी इल्ज़ामात आयद किए गए, जिसका वो गाहे बगाहे जवाब देते रहे।
اب معاملہ الٹ ہو گیا ہے۔ اب جب یہ دیکھا گیا کہ یہ معاملہ تو دوسری طرف جا رہا ہے، کیس اکیوز کے اوپر چارج فریم کی طرف بڑھ رہا ہے، تو ایک شدت سے ایک آواز اٹھانا شروع کر دی گئی ہے جس میں کہا یہ جا رہا ہے کہ مہدی علی کاظمی نے تو کوئی پیسہ بنا لیا ہے اس کیس سے، کوئی کہیں سے انہوں نے پیسہ حاصل کیا ہے، فنڈنگ کی ہے، جس پہ اب ان کے خاندانی ذرائع دعویٰ کر رہے ہیں۔ جو شاہد حسین صاحب نے ان سے رابطہ کیا، اس پہ انہوں نے بتایا کہ یہ ساری کہانیاں من گھڑت جھوٹ پر مبنی ہیں، ان میں کوئی صداقت نہیں ہے، سب کا سب وہ کہتے ہیں نا کہ چٹا جھوٹ ہے، تو یہ بالکل ایسا ہی ہے، اس میں کوئی ایسی بات سچ نہیں ہے۔ اس کا جو بظاہر مقصد دکھائی دیتا ہے، ان کو اپنے مقصد سے پیچھے ہٹانا ہے اور ڈی ٹریک کرنا ہے۔ ان کے خلاف اس سازش کا جو کوئی انہوں نے بے نقاب کیا ہے اس طرح، اس کا مطلب ہی یہی ہے کہ بھائی میں آپ کے چال میں آنے والا نہیں، آپ مجھے اپنی چال پہ کھلانا چاہتے ہیں، اپنی مرضی کے گراؤنڈ پہ کھلانا چاہتے ہیں، آپ کریں، میں آپ کے جواب کی تردید کرتا ہوں، اور اب آ جائیں، میں آپ کو اپنے گراؤنڈ پہ کھلاؤں گا، کیونکہ انہوں نے لیگل جو بیٹل ہے وہ بڑی سٹرونگ لیول پہ اس ٹائم وہ جا رہے ہیں، کیونکہ کیس ان کے ہاتھ میں ہے، اس لیے ان کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اب انہوں نے فیصلہ یہ کیا کہ ایک درخواست ان کی پہلے ہی زیر التوا ہے کہ مختلف یوٹیوبرز کے خلاف انہوں نے دائر سول سوٹ فائل کر رکھا ہے، جس کو ہرجانے کا کیس کہا جاتا ہے، جس میں یہ کہا جاتا ہے کہ آپ نے میرے اوپر الزامات عائد کیے، یہ جھوٹے الزامات ہیں، اور ان الزامات کے تحت آپ نے میری جو فیملی کو یا میری ریپو کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی ہے، تو اس لیے آپ ہرجانہ ادا کیجئے۔ تو اب انہوں نے اس کیس میں ارجنٹ ہیئرنگ کی درخواست دائر کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور یہ درخواست دائر کر دی جائے گی۔ اس کے علاوہ جو توہین عدالت ایک کیس چل رہا ہے، اس میں بھی انہوں نے عدالت نے جواب مانگ رکھا ہے، جس میں مختلف فورم سے جواب مانگا گیا ہے، پی ٹی اے سے اور دیگر جو ہمارے آفیشلز ہیں ان سے رپلائی مانگا ہوا ہے۔ تو اب اس پہ ارلی ہیئرنگ کی ایک درخواست ڈالی جائے گی، اس کے بعد وہ ارلی ہیئرنگ کی درخواست ظاہر ہے عدالت فکس کرے گی، اور یوں اس کیس کی سماعت ہوگی، اور اب یہ کیس بھی آگے بڑھے گا۔ تو اب ظاہر ہے ہر انسان کی ایک ہمت ہوتی ہے، وہ جواب دے چکی ہوگی کہ بھائی میں ہر وقت جواب دہ ہوں، مظلوم بھی میں ہوں، جواب دہ بھی میں ہوں۔ تو اس پوری صورتحال میں ہم لوگ وہ کام کریں جو آپ اپنی ذات کے لیے بھی سوچیے۔ دیکھیے، آپ بالکل رپورٹنگ کیجئے، رپورٹنگ آپ کا رائٹ ہے، لیکن رپورٹنگ میں آپ فیکٹس کو توڑ مروڑ کر پیش مت کیجئے۔ اور دوسرا جو الزامات کی بات ہے وہ آپ دیجئے، جو مہدی علی کاظمی صاحب نے فنڈنگ لی ہے، کوئی بات کی ہے تو یہ لا کے کوئی ایویڈنس سامنے رکھ دیں، کہیں جی یہ بینک اکاؤنٹ ہے، اس میں اتنا پیسہ آیا ہے، یہ سارا کیس سامنے پڑا ہے۔ وہ بھائی میں نے پچھلے دنوں ایک ویڈیو کی تھی جس میں مجھے یہ معلومات ملی، بلکہ شاہد حسین صاحب نے بھی ویڈیو کی، انہوں نے بھی یہ بتایا، اور انہوں نے بتایا کہ اس میں تو یہ ہے کہ مہدی علی کاظمی صاحب تو آج بھی رینٹ والے گھر پہ رہتے ہیں، مہدی علی کاظمی صاحب کے پاس تو اپنی گاڑی ہی نہیں ہے، ان کے پاس تو ایون کہ اپنی بائک نہیں ہے، ایون کہ وہ یہ بھی کہتے تھے کہ ایک وقت یہ آیا کہ جب ان کا اسی دوران موبائل ٹوٹ گیا تو ان کے پاس پیسے نہیں تھے کہ وہ اپنا موبائل خرید سکیں۔ تو یہ حالات ہے اس فیملی کے، بڑی ہی میڈیوکر قسم کی فیملی ہے، ظاہر ہے بیچارے اپنا گزر بسر کر رہے تھے۔ تو اب ان کو مختلف معاملات میں الجھانے کا ایک ہی مقصد ہو سکتا ہے کہ ان کو ڈی ٹریک کر کے کیس سے ان کی جو ہے توجہ ہٹائی جائے اور ان کو دوسری طرف انگیج رکھا جائے، تاکہ ملزمان کے اوپر جو مقدمہ ہے وہ آگے نہ بڑھ سکے۔ حالانکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اکیوز سائڈ کو خود چاہیے کہ اس مقدمے کو آگے بڑھائیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ بھئی آپ لاہور سے کراچی جاتے ہیں اور آپ کے لیے مسائل ہی مسائل ہیں۔ آپ بہتر نہیں کہ آپ اپنے اوپر جو مقدمہ ہے اس کو یا تو کوئٹل تو ظاہر ہے کل فکس ہوئی ہے، تو اس سے بہتر نہیں کہ آپ اس کو جلدی عدالتی فورم پہ نمٹائیں، اپنا ٹرائل کنکلوڈ کرائیں، جیسے بھی کروائیں، فیصلہ کروائیں، تاکہ اگر آپ کے حق میں فیصلہ ہے تو آپ کی جان چھوٹے اس مقدمے سے۔ آپ کی روز روز کی یہ پیشیاں، آپ بھی فیملی والے ہیں، آپ کے ظاہر اخراجات ہو رہے ہوں گے، لاہور سے آپ کراچی جاتے ہیں، اتنے مسائل ہیں، تو آپ کو تو چاہیے اس مقدمے کو بجائے لنگر آن کرنے کے اس کو نمٹائیں اور اپنی جان چھڑوائیں، تو تاکہ مہدی علی کاظمی بھی اپنی ایک روٹین لائف میں آئیں، اپنا کام شام کریں اور اپنی زندگی گزاریں۔ لیکن یہ معاملہ ابھی اتنا آسان نہیں ہے، کیونکہ بہت آگے تک نکل چکا ہے معاملہ، اور یہ تبھی حل ہوگا جب مہدی علی کاظمی یا دیگر جو فریقین ہیں وہ چاہیں گے۔ مہدی علی کاظمی تو ایک بات پہ اٹل، وہ ڈٹے ہوئے، وہ کہتے ہیں کہ میں نے ملزمان کو سزائیں دلوانی ہیں، اور کورٹ کے ذریعے وہ بڑا بھرپور طریقے سے اپنا مقدمہ لڑ رہے ہیں۔ ان کی لیگل ٹیم جو اس وقت بھی
اپنی کیس کی تیاری میں مصروف ہے۔ تو دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں اس میں جو بھی اپڈیٹ ہوں گی انشاءاللہ اب آپ کو دیں گے، اور وہی اپڈیٹ دیں گے جو فیکچولی درست ہوں گی۔ کوئی الزام تراشی نہیں کریں گے، ہم نے کبھی کسی کے اوپر الزام نہیں لگایا، نہ مہدی علی کاظمی کے اوپر، نہ اکیوز سائٹ کے اوپر، کبھی کسی کو مرد الزام اس طرح نہیں ٹھہرایا جو بات ہم نہ کریں۔ ہم اگر کڈنیپنگ کی کوئی بات ہوتی ہے تو وہ جو کورٹ میں ڈسکس ہوتی ہے وہ بتاتے ہیں۔ ہم تو یہ کہتے ہیں کہ بھائی یہ فیصلہ طے کرنا ہے عدالت نے کہ کڈنیپنگ ہوئی تھی یا نہیں ہوئی تھی، یہ تو کورٹ نے طے کرنا ہے۔ تو آنے والے دنوں میں اس میں جو بھی اپڈیٹ ہوگی انشاءاللہ ہم آپ کو آگاہ کریں گے۔ تو ناظرین یہ تھا آج کا ہمارا وی لاگ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔